मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा व क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल्लु उम्मती यदख़ुलूनल जन्नत इल्ला मन अबा क़ील मन यअबा या रसूलल्लाह क़ाल मन अतानी दख़लल जन्नत व मन असानी फ़क़द अबा औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सब की दुनिया और आखिरत की पूरी कामयाबी अपने पूरे दीन पर चलने में रखी है। पूरा दीन हम सब की ज़िंदगी में आएगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मुबारक तरीक़ों से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीक़ों पर अमल करके हम दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाब हो सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सीधी सीधी बात करो, रास्ते की बात करो, सीधी और सच्ची बात करो। आयत पाक का मफ़हूम यह है कि सीधी और सच्ची बात करो, अपनी बातों में हेरा फेरी ना करो, सीधे तरीके से बात करो। और अगर आप अल्लाह और अल्लाह के अहकामात को मानेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीक़ों पर चलेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस दुनिया में भी कामयाब करेंगे और आखिरत में भी कामयाब करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है जिसका मफ़हूम यह है कि मेरी सारी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी मगर जिसने इनकार किया। अर्ज़ किया गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकार करने वाला कौन है? इरशाद फरमाया जिसने मेरी अताअत की वो जन्नत में दाखिल होगा और जिसने मेरी नाफरमानी की वो इनकार करने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कामयाबी दुनिया की और आखिरत की अपने अहकामात पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीक़ों के मुताबिक अमल करने में रखी है। इससे हट कर ना आज तक कोई कामयाब हुआ है ना होगा। दुनिया में हम आए हैं, हमारा मकसद ये है कि हम यहाँ से कामयाब होकर लौटें, क्योंकि ये हमारा मुस्तकिल ठिकाना नहीं है। ये 4 दिन की ज़िंदगी है, यहाँ अल्लाह ताला ने हमें आज़माने के लिए भेजा है। ये एक इम्तिहान है, ये एक मुसाफिर खाना है और इसकी हर चीज़ मताए कलील है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़ेह तौर पर कुरान मजीद में इरशाद फरमाया। तो इसलिए हम अगर चाहते हैं कि हम इस दुनिया में भी कामयाब हों और आखिरत में भी कामयाब हों और अल्लाह ताला के सामने अल्लाह के दरबार में हम सरखरू हों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम सरखरू हों, तो इसका वाहिद रास्ता यही है, वाहिद और एक ही रास्ता है और वही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीक़ों के पर और आपके दिए हुए सबक को हम याद करें जो आज हम सब भुला बैठे हैं। ये हमारी कितनी बड़ी बदकिस्मती है और कितना बड़ा हमारे लिए ये अलमिया है कि हम नबी के तरीक़ों को छोड़कर दुनियादारी में इस हद तक चले गए हैं, इस हद तक चले गए हैं कि अगर कोई नबी के तरीक़ों पर अमल करना भी चाहे तो उसके रास्ते में इतनी रुकावटें हैं, इतने मसाइल हैं, वो मुआशरे से अलग हो जाता है, उसको अलग कट कर। कितनी बड़ी बदनसीबी है कि नबी के तरीक़ों पर चलने वाले को मुआशरे से काट कर रख दिया जाता और दुनियादारी में आकर गैरों के तरीक़ों पर चलकर हम खुशियाँ मनाते हैं, फ़ख्र करते हैं और अपने प्यारे नबी के सुन्नत तरीक़े हमें पुराने और दकियानूसी और इस किस्म के हमें अलकाबात हम लगाते हैं। कितने अफसोस की बात है और कितने परेशान कौन सूरत हाल है। आज भी हम कामयाब होना चाहते हैं दुनिया में और आखिरत में, तो हम अपने अमाल पर, हमारे अपने रवैये पर और अपनी इन हरकतों पर हमें तौबा करनी चाहिए। ये 4 दिन की ज़िंदगी है, ये गुज़र ही जाएगी।
مرنے کے بعد ساری بات کھل کر سامنے آ جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگ سوئے ہوئے ہیں، موت آئے گی تو جاگیں گے، تو یہ مرتے ہی ساری بات کھل کر سامنے آ جائے گی۔ اس کے بعد یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا تو اس کے بعد پچھتاوے کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مومن جو ہے گناہ گار تو ہو سکتا ہے، وہ ہر قسم کا گناہ کر سکتا ہے، مگر وہ جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آج ہمارے معاشرے میں جھوٹ ایک فیشن کی شکل اختیار کر چکا ہے، ایک وبائی شکل اختیار کر چکا ہے، اور جو جتنا بڑا جھوٹ بولتا ہے اس کو اتنا بڑا فنکار سمجھا جاتا ہے۔ وہ اپنی سمجھ میں اپنے حساب سے تو لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے، حالانکہ وہ خود دھوکہ کھا رہا ہوتا ہے، اور یہی بات سمجھنے والی ہے، اور یہی بات غور طلب کرنے والی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو اللہ سے ڈریں گے اللہ تعالیٰ انہیں ہی کامیاب کریں گے، اور فرمایا جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں اور جو سچ بولنے والے ہیں اور جو سچے ہیں تو ان کا مقام اللہ رب العزت کے نزدیک نبیوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے صدیقین کا ذکر کیا ہے۔ من نبیین و صدیقین و شہداء و صالحین، یہ چار قسم کے اعلیٰ درجات کے لوگ ہیں۔ سب سے پہلے انبیاء کرام ہیں، پھر صدیقین ہیں جو سچ بولنے والے ہیں، سچے لوگوں کا مقام نبیوں کے بعد ہے، پھر شہداء کا مقام ہے، پھر صالحین کا مقام ہے۔ اس لیے آج ہمیں اپنے رویوں پر، اپنی گزری ہوئی زندگی پر اور اپنے کیے پچھلے اعمال پر، اور جہاں ہمیں اپنی خامیاں نظر آتی ہیں اور جو نہیں نظر آتی، سب پر اللہ رب العزت کے سامنے توبہ استغفار کرنی چاہیے، اور آئندہ کے لیے عزم کرنا چاہیے کہ میرے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ سچ کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا۔ میں آئندہ سچی بات کروں گا۔ سچ کڑوا ضرور ہے مگر اس کا پھل بہت میٹھا ہے۔ سچ کڑوا ضرور ہے مگر اس کا پھل بہت میٹھا ہے۔ تو آج عزم کریں کہ آج ہماری زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ سچائی پر مبنی ہوگا۔ سچائی ایک ایسی چیز ہے جس کو کبھی اس کو سانچ کو آنچ نہیں، سچ بولنے والا کبھی پچھتاوے میں نہیں رہتا، اور جھوٹ بولنے والے کے لیے پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں بچتا۔ وقتی طور پر تو اپنے آپ کو وہ سپیریئر بنا لیتا ہے، اپنے آپ کو بڑا شو کر لیتا ہے، اپنے آپ کو سچا شو کر لیتا ہے، لیکن اس کا انت جو ہے وہ رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ تو جو لوگ سچے ہیں ان کا مقام اللہ رب العزت کے نزدیک، جو سچ بولنے والے ہیں نبیوں کے بعد ان کا مقام ہے۔ شہداء سے بھی ان کا مقام بڑا بلند ہے، کیونکہ سچ بولنا اس معاشرے میں بہت مشکل ہے، بڑے دل گردے کی بات ہے۔ ہر آدمی کمزور ایمان والا اس پہ قابو نہیں پا سکتا۔ اس لیے فرماتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں نکل کر اپنے ایمان کو تازہ کیا جائے، اپنے ایمان کو مضبوط کیا جائے، کہ جب ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف لوگوں کو بلائیں گے، اللہ کی باتیں سنائیں گے، اللہ کی باتیں سنیں گے، مسجد کے ماحول میں رہیں گے، فرشتوں کے ساتھ ماحول میں رہیں گے، تو پھر ہمارے اندر ایک تبدیلی آئے گی، اور وہی تبدیلی ہے جو ہمیں سچ بولنے پر مجبور کرے گی، وہی تبدیلی ہے جو ہمارے ایمان کو مضبوط کرے گی، اور ایمان مضبوط ہوگا تو سچ بولنا تو بڑا آسان ہو جائے گا، اور ایمان کمزور ہوگا تو سچ تو کیا اللہ تعالیٰ کے کسی بھی حکم پر عمل کرنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ رب العزت فرماتے ہیں کہ تذکرے کرو، مذاکرے کرو۔ تذکرہ کرنا، مذاکرہ کرنا ایمان والوں کو فائدہ دیتا ہے۔ تو جہاں بھائی جس چیز کا مذاکرہ ہوگا اسی میں تازگی آئے گی، اسی میں مضبوطی آئے گی۔ سچ کے موضوع پہ ہم باتیں کریں گے تو ہمیں سے سچ بولنے کا ایک جذبہ پیدا ہوگا، جھوٹ سے ایک نفرت پیدا ہو جائے گی۔
اور یہ ایسا ناسور ہے کہ اسی سے دھوکہ نکلتا ہے، اور اسی سے سارے ارشاد فرما دیا کہ ایمان والو اللہ سے ڈرو اور راستگی والی بات کرو، سیدھی سیدھی بات کرو، ایک دوسرے کو دھوکے بازی والی باتیں نہ کرو۔ اللہ رب العزت ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق